تفسیر مجمع البیان میں رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے کہ جو شخص آدمیوں کو ناراض کر کے خدا کی رضا مندی کا طالب ہوگا خدا تعالی اس سے راضی ہو جائے گا، اور جو شخص اللہ کو ناراض کر کے آدمیوں کی رضا مندی کا طالب ہوگا خدا تعالی خود بھی اس سے ناراض ہوگا اور آدمیوں کو بھی اس سے ناراض کر دے گا۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔